Zohaib saab, aapne bahut sare interviews kiye hain, lekin aaj main aapko interview kar raha hoon. Kaisa feel kar rahe hain aap? Zohaib saab ko lekar hum park mein aa chuke hain aur Zohaib saab ke saath baithenge, gup shup lagayenge aur bade maze maze ki baatein, ye bade inke paas badi keemti baatein hain. Baithenge. Zohaib saab, aapne bahut sare interviews kiye hain, lekin aaj main aapko interview kar raha hoon. Kaisa feel kar rahe hain aap? बाबर साहब, पहले तो थैंक यू वेरी मच. आपने बड़े आला अल्फाज इस्तेमाल किए, मियारी. हम तो भी तालब इलम हैं, और बल्कि मियारी नहीं है, नाकारी हैं. तो लेकिन मैं देखकर बड़ा सरप्राइज़ हुआ हूँ कि खारिया में जो 97 है FM, बड़ा ज़बरदस्त तरीके से स्टूडियो, बड़ा ज़बरदस्त है, काम बड़ा ज़बरदस्त है. और आपने फिर बताया कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया में भी देखा जा रहा है, सुना जा रहा है. और जो जम्मू है उसमें भी NA98 जो FM 97 है वो सुना जा रहा है. तो जो आपने मेहमान नवाजी की बात की, तो सर आपने तो आज बड़ा मशहूर मरूफ यहाँ पर रेस्टोरेंट है अजवा, जहाँ से आपने खाना जो है वो खिलवाया है. तो मेरे ख्याल से ये खारिया की मेहमान नवाजी, गुजरात की मेहमान नवाजी बहुत की एक अपनी ही मिसाल है, जो कि मेरा भी ताल्लुक गुजरात से है. तो आपसे जो ताल्लुक है और आपसे जो भाईचारा है वो तो यूनिवर्सिटी से है. मुझे अच्छी तरह याद है कि ये तो FM 97 है जब हम FM 106.6 में थे. तो आप माशाल्लाह नात पढ़ा करते थे. तो मैं साथ वाले स्टूडियो में जो है वो खबरें पढ़ा करता था. तो बड़ा ज़बरदस्त है जी, और आउटस्टैंडिंग. और आप भी माशाल्लाह खुद उर्दू पॉइंट से मुंसलिक हैं खारिया में, तो आप वो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं. तो जो आपने तारीफ की इसके लिए सर, थैंक यू वेरी मच. हम कोशिश कर रहे हैं कुछ बेहतर कर सके, बट आप बड़ा ज़बरदस्त तरीके से जो है जी बिल्कुल. मैं यहाँ पर एक और बात ऐड करना चाहता हूँ कि 97 जो रेडियो है जी, इसने बहुत सारे बड़े बड़े नाम दिए हैं. मिसाल के तौर पर नजमुल हसन बाजवा हो गए, आप जानते हैं उनको, जोक हो गए, बहुत अच्छे हमारे दोस्त हैं, आसिफ शबीर साहब, रहमान साहब मेरे बड़े भाई हैं और बड़े प्यारे दोस्त भी हैं हमारे, अख्तर वजीर साहब खुद एक माशाल्लाह अपनी मिसाल आप है, और वो खुद में एक समुंदर की समुंदर के मायने रखते हैं. बड़ा उनके पास नॉलेज है. और यहाँ पर ये मैं समझता हूँ कि खारिया की आवाम के लिए, ज़िला गुजरात की आवाम के लिए एक बेस्ट इंस्टीट्यूट है, जहाँ से बड़े लोग पॉलिश हुए हैं. आपका बहुत शुक्रिया, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, यहाँ पर आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया, आप हमें देख रहे थे. ओके जी, अब हम जा रहे हैं जी ज़ुहैब साहब को लेकर खारिया कैंट में. और ये ज़ुहैब साहब हैं, और ये पीछे बैठे हुए हैं जी शाहज़ेब साहब. शाहज़ेब साहब हेलो करें. बिल्कुल ऐसे ही है जी, जब खारिया का नाम आता है तो वो लोग जो कि खारिया से बाहर हैं या जैसे कराची में हैं, तो वो खारिया को खारिया कैंट के नाम से जानते हैं. जी जी, वो समझते हैं कि खारिया जो सारे का सारा ना वो कोई कंटोनमेंट एरिया है. तो अब हम देखते हैं खारिया कैंट जो है वो जाते हैं, और मैं तो फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ खारिया कैंट. तो ये भी आपकी नवाजिश है कि आपने जो है ना आज हमें खारिया कैंट दिखा रहे हैं. तो चलें जी, आपको भी खारिया कैंट दिखाते हैं जी. चलें जी, अभी हम खारिया कैंट के अंदर दाखिल हो चुके हैं, और जी ज़ुहैब मंशा साहब, ज़ुहैब साहब कैसा फील कर रहे हैं? बड़ा ज़बरदस्त है जी माशाल्लाह. और कैंट की खास बात यह है कि आप पाकिस्तान के किसी भी कैंट में जाएंगे तो आपको एक जैसा ही जो है ना वो माहौल नज़र आएगा, बेशक वो मलीर कैंट कराची का हो, या वो मुल्तान कैंट हो, या रावलपिंडी कैंट हो, या खारिया कैंट हो, या जलालपुर जट्टा कैंट हो. कैंटोनमेंट एरियाज तमाम जो हैं वो एक जैसे ही होते हैं. लेकिन चूंकि खारिया कैंट के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा कैंट है. जी जी, तो ऐसे इसमें किस हद तक हकीकत है वो तो हम नहीं जानते, लेकिन जो हमने अब तक विजिट किया है, जो अब तक मुझे नज़र आ रहा है, दिखाई दे रहा है, वो ऐसे ही है कि ये काफ़ी बड़ा कैंट है, और बड़ा खूबसूरत है, और बड़ा ज़बरदस्त है. बाकी मजीद आप बता सकते हैं बाबर भाई, आप तो बेहतर जानते हैं. आप जी बिल्कुल, क्योंकि थोड़ा सा वक्त हमारे पास भी कम है, सो क्योंकि सूरज भी डल रहा है ना जी जी, तो अभी हम ये करेंगे कि आपको सिर्फ एक ही जगह पर जो है ना विजिट करवाएंगे जी. ये अभी हम जा रहे हैं जी डी पार्क में जी, और ये तफरीही पार्क, और आपको पता कोविड की सिचुएशन चल रही है ना जी, तो यहाँ देख सकते हैं सारे लोग के किस तरह से छोटे बच्चे. डी पार्क की क्या स्पेशलिटी, इसकी शेप जो है वो डी शेप में बना हुआ है. सही है. और इसके अलावा पार्क में क्या है, झूले वगैरह भी हैं. और अभी हम ज़ुहैब साहब अगर यहाँ पर इस गाड़ी के साथ अगर कहीं पार्क कर लेंगे ना जी जी, ताकि हम आसानी से पार्क में जा सकें. यही पार्क है ना? हाँ जी, यहाँ इसके साथ कर लें पार्क, ये साइड पर पार्क कर लेते हैं हम. ठीक हो गया. हाँ जी, ज़ुहैब
زہیب صاحب کو لے کر ہم پارک میں آ چکے ہیں اور زہیب صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے, گپ شپ لگائیں گے اور بڑے مزے مزے کی باتیں, یہ بڑے ان کے پاس بڑی قیمتی باتیں ہوں. بیٹھیں گے بڑا زبردست بابر بھائی یہاں پر ایٹماسفیئر ہے جی. آپ کو پتا ہے جس طرح کی کووڈ کی سچویشن چل رہی تھی تو اس میں یہ تھا کہ لوگوں کے لیے تفریحی جگہ جتنی بھی ہیں, مقامات جتنے بھی بند ہیں تو یہ ان کے لیے مال غنیمت ہے میرے خیال سے. تو یہاں پر چھوٹے بچے آ جاتے ہیں, یہاں سے گیم گھوم پھر لیتے ہیں. تو اچھا, جیسے بڑے شہروں میں کنٹونمنٹ کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ چونکہ کنجسٹڈ ماحول ہوتا ہے شہروں میں, لوگ فلیٹس میں رہ رہے ہوتے ہیں. اگر میں کراچی کی بات کروں تو وہاں ملیر کینٹ میں جانا یا کسی اور کینٹ میں جانا ایک آؤٹنگ کے طور پر لیا جاتا ہے. اچھا, کھاریاں کے بارے میں آپ بتائیں, یہاں پر تو یہ ویسے بھی پنجاب کا ایک بڑا زبردست شہر ہے, اطراف میں دیہات ہیں, گاؤں ہیں, لوگوں کا ویسے ہی جو رہنا ہے یا جو گارے میں بڑے کھلے ہیں اور وسیع ہیں. جی, پھر اس کی اہمیت کیوں زیادہ ہے کھاریاں کینٹ کی؟ اصل میں یہاں پر نا اور کوئی پارک ہے نہیں, ٹھیک ہے, اور یہ پہلے ایریا جو تھا نا بند تھا, آرمی کے اندر یہ ہے, باہر کوئی پارک نہیں. نہیں, کھاریاں کے اندر اور کسی قسم کا کوئی پارک نہیں ہے, صرف ایک ہے لیکن وہ بھی مارننگ ٹائم پہ اس کو اوپن کیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کو بند کر دیا جاتا ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیسٹ پلیٹ فارم ہے, بلکہ پلیٹ فارم تو میں کہوں گا کہ یہ جگہ بڑی بہترین ہے آؤٹنگ کے لحاظ سے, واک کے لحاظ سے. ہاں جی, ایک یہ گراؤنڈ ہے, اس کو ڈی پارک کہتے ہیں, اور یہ جو سامنے ہے نا یہ والا, اس کو اسپورٹ گراؤنڈ کہتے ہیں, اور یہاں پر جتنے بھی اسپورٹس وغیرہ ہیں وہ وہاں پر لوگ کھیلتے ہیں. زبردست ہے ماشاء اللہ, پرندوں کی آواز آ رہی ہے, اور یہ درخت بھی کافی مجھے پرانا لگ رہا ہے. یہ دکھائیں کہ درخت یہ والا کس چیز کا ہو سکتا ہے؟ بورڈ ہے, تالی لگتی. اچھا, مارکیٹ کی جو ہے نا, یہ مارکیٹ کی بتائیں کیا ہے, اس میں کوئی خاص ہے یا نارمل سی؟ بالکل یہاں پر, بالکل میں کیونکہ کالج جو میں نے کیا ہے نا, کالج جو میں پڑھا ہوں وہ اسی کالج سے پڑھا ہے, یہ ہے کھاریاں کینٹ سے پڑھا ہوں, ایف ڈی کالج سے. تو میں یہ سامنے جو ہے نا ڈیسنٹ بیکری ہے, تو یہ اس وقت کی ہے. ہم کیا کرتے تھے, ہم نے بنک کرنا ہے, ٹھیک ہے, یہاں بس سیدھے آ جانا ہے. کہاں پر ڈیسنٹ؟ یہ سامنے جو آپ کے کارنر کے اندر پڑی ہے. اچھا, ڈیسنٹ بیکری. تو یہاں سے فاسٹ فوڈ میں کچھ مل جاتا تھا, تو وہ آپ کو پتہ ہے اسٹوڈنٹ لائف میں وہی مال غنیمت ہے. اچھا, میں نے آپ کو چلیں بات بڑے مزیدار بات بتا دیتا ہوں وی لاگز میں, کہ ڈیسنٹ بیکری کا آپ نے نام بتایا, تو ہماری جو کراچی میں بیکری ہے اس کا نام بھی ڈیسنٹ ہے. یہ بڑی کوئی مماثلت نہیں ہوگی؟ یہ ان کی برانچ ہی لگتی ہے مجھے. نہیں نہیں, اب سوال یہ ہے کہ یار یہ کاپی رائٹ ہمیں بھیجے نام کا, یہاں میں نے بھیجے گا. بالکل, دونوں میں سے ایک کام ہو سکتا ہے. چلیں جی, مجھے ایک بات بتائیں, کبھی آپ یہ کیے ہیں وہاں پہ, کیا اسے بولتے ہیں, یہ فیشل وغیرہ کروانے کے لیے؟ وہاں تو بڑے سیلون وغیرہ بڑے ہوں گے. ہاں نہیں, میں نہیں جی گیا. اچھا, مزے کی بات بتاؤں, سیلون سے مجھے یاد آ گیا, میرا ایک دوست تھا, تو میں اس کو نا اس کے گھر سے لینے چلا گیا, تو وہ ممی ڈیڈی تھا, ہم تھوڑے سے گاؤں والی سائڈ سے, ہمیں اتنی انگلش نہیں آتی. اچھا, تو زہیب صاحب, میں اس کو گھر سے لینے چلا گیا, اس کے بھائی سے میں نے پوچھا کہ تیمور کہاں ہے, تو مجھے کہتے ہیں کہ تیمور سیلون پہ گیا ہے. تو بھائی جو میرے دوسرے دوست کھڑے تھے, میں ان کو مہ بھائی جی ہوتے سیلون تے گئے, آجے سیلون تے مہ گئے, اور میں نے گاڑی سمجھی تھی سیلون. تو وہ بعد میں بھائی جی کتنی دیر تک آ جائے گا بعد, وہ بعد میں مجھے انہوں نے بتایا بھائی سیلون اور بال چھال کٹان گیا ہوتے. اچھا, بڑی بات ہے, ہمارے یہاں تو نارمل حمام کے لفظ استعمال کیا جاتا ہے, یہاں کٹنگ کروانے گئے ہوئے ہیں. تو بہرحال جی, ساڑھے تو کاری نہ آئی آ جائیں گے کٹ سیٹ تو بس. ہاں بہرحال جی, بڑا زبردست ماحول ہے اور بڑا بہترین ہے. ہاں جی, بہت شکریہ. ویسے تو شمار چھوٹے شہر میں ہوتا ہے, لیکن اس کا جو آؤٹ لک ہے یا جو اس کے شہر کا ویو ہے وہ ایسا نہیں ہے یہ چھوٹا شہر ہو, یہ بڑا زبردست ہے, بڑا یونیک شہر ہے. اور میں نے ایک رپورٹ پڑھی تھی جس میں میں نے سنا تھا کہ پاکستان کی ریچیسٹ تحصیل جو ہے وہ تحصیل کھاریاں, کھاریاں از اے تحصیل آف ڈسٹرکٹ گجرات. تو یہ بھی کھاریاں کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اور مجھے لگتا ہے کافی زیادہ باتیں ہو گئی ہیں, اور ابھی زہیب صاحب نے واپس بھی جانا ہے, اور بہت شکریہ زہیب صاحب آپ کا, آپ نے بہت قیمتی وقت نکالا ہے. یقین کریں آپ کراچی سے آئے ہیں, تو آپ کی محبت ہے, آپ کا پیار ہے, اور انشاءاللہ ہم کراچی آئیں گے. میں نے کراچی جانا بھی ہے, ریکارڈنگ کے سلسلے میں میں نے میری شوٹنگ بھی ہے وہاں, ایک صوفی کلام میں نے پڑھنا ہے. اچھا, ہاں, تو اس کی ویڈیو ریکارڈنگ میں آپ کو بھی ضرور کاسٹ کروں گا. تھینک یو, آپ بھی ہوں گے اس کے اندر, ویلکم, اور آپ آئیں سر. تو انشاءاللہ بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلا جو ولاگ ہوگا زہیب صاحب کے ساتھ وہ کراچی کے اندر ہوگا انشاءاللہ.